हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ पे भी मौजूद हैं खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी तबीयत भी बेहतर है और इसी तरह मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए, हम सब के लिए दुआएं करते रहें कि अल्लाह ताला हम सबको, आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे और सलामती दे। अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग सब्सक्राइब कर लें। हो सके तो अपने सर्किल में, अपने दोस्तों में, अपनी कम्युनिटी में इस चैनल को शेयर करें। गाइस, आज की जो स्टोरीज़ हैं ये गांव से मुताल्लिक स्टोरीज़ हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरीज़ हैं। मुझे यकीन है कि जब आप ये स्टोरी सुनेंगे तो इनको पसंद करेंगे। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने अब तक लाइक का बटन प्रेस नहीं किया तो लाइक का बटन प्रेस कर दें और उसके बाद हम चलते हैं अपनी पहली स्टोरी की तरफ। अच्छा, गांव की मुख्तलिफ स्टोरीज़ होती हैं और इसी तरह कुछ मल्टीपल स्टोरीज़ मेरे पास मौजूद थी और उन स्टोरीज़ में से जो सबसे इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये स्टोरी नौमान साहब की स्टोरी है। नौमान साहब बताते हैं कि ये पंजाब के शहर शेखुपुरा के तकरीबन 27-28 किलोमीटर दूर एक गांव में रहा करते हैं और इनके जो फादर हैं वो बेसिकली एक ज़मींदार हैं और उनकी वहाँ पे कुछ ज़मीनें मौजूद हैं। ये जो वाक़या इनके साथ पेश आया था ये 2001 और 2002 में दिसंबर के महीने में पेश आया था। ये बताते हैं कि दिसंबर की शदीद सर्दी चल रही थी और पंजाब में आमतौर पे बहुत ज़्यादा धुंध हुआ करती है, तो वैसे ही धुंध मौजूद थी और मेरे जो फादर थे उन्होंने हम सब भाइयों की बारी बारी जिम्मेदारी लगाई हुई थी कि जहाँ पे हमारी फसल होती है उस फसल से तकरीबन 15 मिनट के फासले पे हमारे 2 कारखाने थे जिनको आप गोदाम भी कह सकते हैं। वहाँ पे जब भी हम फसल की कटाई करते थे या फसल को स्टॉक किया करते थे तो हम लोगों की जिम्मेदारी थी कि उस हिस्से की या उस फसल की हिफाजत करें। एक दिन मेरा भाई कारखाने में रुका करता था, इसी तरह किसी दिन मैं, किसी दिन मेरे दूसरे भाई और कभी कभी मेरे जो फादर थे वो वहाँ पे रुका करते थे। खैर, इत्तफाक से जिस रात ये वाक़या पेश आया मैं कारखाने में मौजूद था और उधर की सिक्योरिटी की या उधर की हिफाजत की जो ज़िम्मेदारी थी वो मुझ पे आयद की गई थी। मेरी आदत थी कि जब भी मैं सिक्योरिटी के लिए जाया करता था या रात वहाँ पे गुजारा करता था तो अपने साथ एक मोबाइल जो कि उस वक्त 3310 या 3210 हुआ करता था वो रखता था। इसके साथ साथ एक रेडियो रखा करता था, एक लोहे की स्टिक हमारे पास मौजूद हुआ करती थी और जाहिर सी बात है हिफाजत के लिए एक गन हमारे पास मौजूद थी। तो वैसे ही इस सामान के हमरा मैं कारखाने में मौजूद था और रात के तकरीबन 12:30-1 बजे का टाइम था। बाहर मुकम्मल तौर पे धुंध हुई हुई थी, शदीद सर्दी हो रही थी और मैं भी ब्लैंकेट के अंदर घुसा हुआ रेडियो सुन रहा था। इसी दौरानिए में एकदम से मुझे ऐसा लगा कि बाहर की तरफ से, यानी कारखाने की बिल्कुल बाहर से किसी के रोने की या करहाने की आवाज़ आ रही है। अब शुरू में क्योंकि मैं रेडियो सुन रहा था तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये जो आवाज़ है वो रेडियो से आ रही है, लेकिन जब मैंने गौर करना शुरू किया तो मुझे यकीन हो चला कि ये जो आवाज़ है वो कारखाने के गेट के बिल्कुल बाहर से आ रही है। अब शुरू में मैं इग्नोर करता रहा। मैंने सोचा हो सकता है कोई कुत्ता हो या कोई इस तरह का भेड़िया हो जो आमतौर पे रात में रोने की या इस तरह की आवाज़ें निकाला करते हैं। मैंने इग्नोर किया, दोबारा से रेडियो सुनने लगा। अभी मुझे रेडियो सुनते हुए 5 या 10 मिनट ही गुजरे थे कि एकदम से ये जो दरवाज़ा था उस दरवाजे पे कोई नॉक करने लगा। अब जैसे ही मुझे नॉकिंग की आवाज़ आई तो एकदम से मेरे कान खड़े हुए
اب یہ جو کارخانہ تھا یا جو بھی فصل تھی یا اس میں جو بھی مال موجود تھا، اس کی سیکیورٹی کی ذمہ داری میری تھی، اور اگر کوئی بھی اونچ نیچ ہو جاتی، کوئی نقصان ہو جاتا یا چور آ جاتے تو سب سے پہلے جو میرے فادر تھے وہ مجھ سے جواب طلب کرتے۔ بہرحال جب ناکنگ کی آواز آئی اور اس کے ساتھ ساتھ رونے کی آواز آنے لگی تو میں نے سوچا کہ میں ڈائریکٹ دروازہ نہیں کھولوں گا، کیونکہ عام طور پہ گاؤں کے اندر اس طرح کے واقعات ہو چکے ہیں کہ جو ڈاکو ہوتے ہیں وہ عورتوں کو آگے کرتے ہیں، عورتوں کے بہانے سے کارخانے میں یا گھروں میں داخل ہو جایا کرتے ہیں۔ بہرحال میں آہستہ آہستہ کر کے اوپر چڑھا اور میں نے محسوس ہی نہیں ہونے دیا کہ جیسے میں اوپر جا رہا ہوں یا اوپر سے جھانکنا چاہتا ہوں۔ خیر جیسے ہی میں چھت پہ پہنچا اور آہستہ آہستہ کر کے میں نے باہر کی طرف یا دروازے سے آگے کی طرف جھانکنا شروع کیا تو میں نے دیکھا کہ دروازے کے بالکل باہر کی طرف ایک عورت کھڑی ہوئی ہے، اور یہ جو عورت ہے اس نے بظاہر ایسا لگ رہا ہے جیسے کہ لال کلر کی ساڑی پہنی ہوئی ہے، بہت زیادہ گوری عورت تھی، بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو بال تھے وہ اس قدر لمبے بال تھے کہ اس کے بال باقاعدہ زمین کو چھو رہے تھے۔ وہ مسلسل دروازے پہ نوک کر رہی ہے جیسے کہ اس کو کسی مدد کی ضرورت ہو۔ اب ایک عجیب منظر میرے سامنے موجود تھا اور ایک عجیب کشمکش میرے دماغ میں چل رہی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ میں گیٹ کھولوں، اس کی مدد کروں، لیکن مجھے ڈر بھی تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے پیچھے ڈاکو یا لٹیرے کارخانے کے اندر داخل ہو جائیں اور جو بھی یہاں پہ مال موجود ہے یا جو بھی کیش موجود ہے وہ لوٹ کے لے جائیں۔ خیر کچھ دیر تک میں اس کو دیکھتا رہا اور اس کو اندازہ بھی نہیں ہوا کہ میں اوپر سے اس کو دیکھ رہا ہوں۔ میں اپنے طور پہ بہت مطمئن تھا، بہت خوش تھا کہ میں نے اس کو دیکھ لیا ہے اور اس نے اب تک مجھے نہیں دیکھا ہے۔ خیر کچھ دیر تک اس کو دیکھنے کے بعد جب میں واپس مڑا اور اسٹیئر سے نیچے کی طرف آنے لگا تو جیسے ہی میں نیچے اترا اور سب سے پہلے جب میری نظر چارپائی پہ پڑی تو میں نے دیکھا کہ وہی لڑکی، وہی عورت جس کو ابھی میں نے گیٹ کے باہر کی طرف دیکھا تھا، وہ سامنے چارپائی کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے اور مجھے دیکھ کے عجیب طریقے سے مسکرا رہی ہے۔ بھلا ایسا کیسے ہو سکتا تھا کہ بغیر گیٹ کھولے، بغیر اس کو اندر بلائے وہ اندر آ سکے؟ میرے ہاتھ میں ایک گن موجود تھی اور میں نے سیڑھیوں سے اترتے ہوئے ہی اس سے چیخ کے بولا کہ تم کون ہو اور اندر کیسے آئیں؟ گن میں نے لوڈ کر لی تھی اور میں مکمل طور پہ تیار ہو چکا تھا کہ اگر اس نے جواب نہیں دیا تو میں اس کو گولی مار دوں گا۔ جیسے ہی میں نے اس سے پوچھا ویسے ہی اس نے ایک دم سے میری طرف دیکھنا شروع کیا، اور جیسے ہی اس نے اپنی آنکھیں میری طرف کیں یا مجھ کو دیکھا تو میں نے دیکھا کہ اس کی جو آنکھیں ہیں وہ مکمل طور پہ لال ہیں اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے اس کی آنکھوں سے خون نکل رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے آہستہ آہستہ کر کے میری طرف بڑھنا شروع کیا، اور جیسے جیسے وہ آگے بڑھ رہی تھی ویسے ویسے مجھے چھن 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 پائل کی یا گھنگروؤں کی آواز آ رہی تھی۔ اب میں نے گئے وقتوں میں یا پرانے دور میں اپنے بزرگوں سے، اپنے والد سے سن رکھا تھا کہ عام طور پہ چڑیلیں یا پچھل پیریاں پائل یا گھنگرو پہنا کرتی ہیں۔ خیر جیسے ہی میرے ذہن میں یہ بات آئی تو مجھے اندازہ ہو چکا کہ یہ جو عورت ہے یہ کوئی نارمل عورت نہیں ہے، اور میں نے اس کے پاؤں پہ غور کرنا شروع کیا۔ جیسے ہی میں نے اس کے پاؤں کی طرف دیکھا تو ایک دم سے وہ مسکرانے لگی۔ خیر میں نے جب اس کے پاؤں کی طرف دیکھا تو اس کے جو پاؤں تھے وہ مکمل طور پہ ساڑی کے نیچے چھپے ہوئے تھے اور وہ ذرا سے بھی نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن شاید اس کو اندازہ ہو چکا تھا کہ میں اس کے پاؤں دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں مزید نیچے آتا یا کچھ پڑھنا شروع کرتا، ایک دم سے اس لڑکی نے آہستہ آہستہ کر کے اپنی جو ساڑی تھی اس کو اوپر کرنا شروع کیا،
اور جیسے ہی اس نے تھوڑا سا اوپر کیا تو ویسے ہی سب سے پہلے میری نظر اس کے پاؤں پہ پڑی۔ میں نے دیکھا کہ اس کے جو پاؤں ہیں بہت کالے، بہت سیاہ پاؤں ہیں، ان پاؤں پہ بہت سارے بال موجود ہیں، اور سب سے اہم بات کہ اس کے پاؤں جو ہیں وہ الٹے پاؤں ہیں، یعنی کہ اس کی جو انگلیاں ہیں وہ پیچھے کی طرف ہیں اور وہ بھی 3 انگلیاں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو ایڑی ہے وہ آگے کی طرف ہے۔ اب مجھے یقین ہو چلا تھا کہ میرے سامنے ایک چڑیل کھڑی ہوئی ہے۔ خیر میں نے فوراً سے آیت الکرسی زور زور سے پڑھنا شروع کی، اور جیسے ہی میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی ویسے ہی وہ جو چڑیل تھی اپنے منہ سے عجیب سی آواز نکالنے لگی۔ یہ جو آواز تھی نہ کوئی یہ زبان تھی، نہ یہ کوئی چیخ تھی، کچھ عجیب سی غرانے کی سی آواز تھی اور بہت ہی خوفناک آواز تھی۔ اب مجھ پہ شدید خوف طاری ہو چکا تھا اور مجھے پتا تھا کہ میں صرف آیت الکرسی سے ہی اس سے بچ سکتا ہوں۔ خیر میں نے بار بار مسلسل آیت الکرسی پڑھنا شروع کی، اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ جو عورت تھی وہ واپس سے گیٹ کی طرف گئی، اور نہ صرف گیٹ کی طرف گئی بلکہ میرے سامنے دیکھتے ہی دیکھتے وہاں سے غائب ہو گئی۔ اب اس وقت تو میں نے اپنے آپ کو سنبھال لیا اور جیسے تیسے کر کے رات گزار دی۔ خیر جب صبح میں اپنے گھر گیا اور اپنے گھر جانے کے بعد میری اپنے فادر سے ملاقات ہوئی تو میں نے ان کو یہ سارا کا سارا قصہ سنایا۔ یہ سننے کے بعد وہ کہنے لگے کہ یہ تم پہلے آدمی نہیں ہو جس نے اس عورت کو یا اس چڑیل کو وہاں پہ دیکھا ہے۔ تمہارے ساتھ ساتھ میں بھی اور بہت سارے گاؤں والے اس چڑیل کو وہاں پہ دیکھ چکے ہیں، اور اکثر وہ کارخانے میں یا کارخانے کے باہر یا قریب کے جو بھی کھیت ہیں وہاں پہ نظر آیا کرتی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ گئے وقتوں میں کوئی شہری فیملی یا شہر کے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے تھے اور ان کے ساتھ ان کی یہ خوبصورت بیوی موجود تھی۔ ان کو یہاں سے نکلتے ہوئے رات ہو گئی تھی، اور جب یہ لوگ یہاں سے نکلے تھے تو کچھ فاصلہ طے کرتے ہی ان کے سامنے ڈاکو آ گئے تھے، اور وہ جو ڈاکو تھے ان ڈاکوؤں نے نہ صرف ان کو لوٹا بلکہ یہ جو عورت تھی اس کی عزت لوٹنے کے بعد اس کو کھیتوں میں ایسے ہی پھینک دیا تھا۔ تقریباً 3 یا 4 گھنٹے تک وہ عورت وہیں پڑی رہی تھی اور بالآخر اس کا انتقال ہو گیا تھا۔ اسی طرح یہ بتاتے ہیں کہ ان کے فادر نے ایک اور واقعہ شیئر کیا، اور انہوں نے بتایا کہ پارٹیشن سے پہلے ان کے جو پردادا تھے وہ اتر پردیش سے دور ایک گاؤں میں رہا کرتے تھے، اور وہ بھی اس گاؤں کے ایک چھوٹے سے زمیندار تھے۔ ان کے ہاں بھی جو ٹوٹل ڈیپینڈنسی تھی وہ کھیتوں پہ یا زراعت پہ تھی، اور جیسے ہم لوگ ڈیوٹی دیا کرتے ہیں ویسے ہی تمہارے جو گرینڈ فادر تھے وہ ڈیوٹی دیا کرتے تھے۔ تو ایسے ہی ایک رات تھی اور رات کے تقریباً 9 ساڑھے 9 بجے کا ٹائم تھا۔ یہ کھیتوں میں مچان ڈال کے یا پلنگ کو اونچا کر کے بیٹھے ہوئے تھے تاکہ اگر فصل کے اندر یا کھیتوں میں کوئی داخل ہو تو دور سے نظر آ جائے۔ خیر بہرحال اسی طرح تقریباً 1 گھنٹہ گزر چکا تھا، اور آہستہ آہستہ کر کے شدید سردی بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹہ گزرنے کے بعد ان کو ایسا محسوس ہوا کہ سامنے کی طرف کا جو حصہ ہے وہاں پہ کھیت ہل رہے ہیں، یا ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی کھیتوں میں موجود ہے۔ پہلے یہ سمجھے کہ ہو سکتا ہے کوئی جانور ہو، جیسے کہ عام طور پہ گائیں وغیرہ آ جایا کرتی ہیں، تو انہوں نے اگنور کیا۔ لیکن جب مسلسل کھیتوں کے ہلنے کی یا پتوں کے آگے پیچھے ہونے کی آواز آنے لگی تو بالآخر یہ اٹھے، اور اٹھ کے انہوں نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ یہ جائیں گے اور جا کے چیک کریں گے کہ وہاں پہ کون موجود ہے۔ اب یہ جب اٹھے، اپنے پاس جو ان کی سٹک تھی وہ لینے کے بعد لالٹین کے ہمراہ آگے پیچھے دیکھتے رہے۔ آدھے گھنٹے تک اس جگہ کا معائنہ کرنے کے باوجود بھی ان کو کوئی نظر نہیں آیا۔
बहरहाल ये दोबारा से उस मचान पे या उस पलंग पे आके बैठ गए और इन्होंने आंखें बंद की और कोशिश करने लगे कि थोड़ी देर सो सकें। अभी इनकी आंखें लगी थी कि एकदम से इनको अपने सराउंडेड एरिया से या चारों तरफ से एकदम से शोर महसूस हुआ और जैसे ही इनको शोर महसूस हुआ तो इन्होंने आगे पीछे का जायज़ा लेना शुरू किया। ये बताते हैं कि जैसे ही इन्होंने आगे पीछे देखना शुरू किया तो इन्होंने देखा कि एक बहुत ही बड़ी उम्र के बुजुर्ग तकरीबन 80 या 85 साल के इनके सामने खड़े हुए हैं और उन बुजुर्ग के अलावा 4 बच्चे जो तकरीबन 7 या 8 साल के हैं वो इनके पलंग के चारों तरफ खड़े हुए हैं और ये पांचों के पांचों इनको अजीब तरीके से देख रहे हैं और ना सिर्फ देख रहे हैं बल्कि इनको देखने के साथ साथ मुस्कुरा रहे हैं। अभी एकदम से भौंकला के उठे और ये सोचने लगे कि आखिर ये जो बुज़ुर्ग हैं ये कौन हैं और ये जो 4 बच्चे हैं ये कौन हैं। खैर लालटेन की रोशनी में जब इन्होंने गौर करना शुरू किया तो इन्होंने देखा कि ये जो चारों बच्चे हैं ये हूबहू एक जैसे हैं, यानी कि इनकी जो शक्लें हैं वो एक जैसी हैं, इनकी जो नाकें हैं वो लंबी लंबी नाकें हैं और इनके जो चेहरे हैं वो बहुत लंबे लंबे से चेहरे हैं। इसके साथ साथ उनके जो होंठ हैं वो देखने से ऐसा लग रहा है कि जैसे इन चारों के जो होंठ हैं वो सूजे हुए हैं। अब जैसे ही इन्होंने ये सब देखा तो इनको थोड़ी सी परेशानी हुई और पहले तो इन्होंने अपने आप को चुटकी नोची क्योंकि इनका ख्याल था कि शायद ये कोई ख्वाब देख रहे हैं। बहरहाल चुटकी नोचने के बाद जब इनको लगा कि ये हकीकत है और वाकई में 4 एक जैसे हमशक्ल बच्चे इनके सामने मौजूद हैं और उनके साथ साथ एक बुज़ुर्ग है जो सामने खड़े हुए हैं। ये बताते हैं कि जो बुज़ुर्ग थे इनका जो हुलिया था वो इस तरह से था कि इनके सर पे एक पगड़ मौजूद थी। इसके साथ साथ उनकी जो आंखें थीं वो मुकम्मल तौर पे सफ़ेद थीं, जैसे कि आम तौर पे आंखें ऊपर चढ़ जाया करती हैं। इसके अलावा इनकी जो स्किन थी वो बहुत ज़्यादा लटकी हुई थी। खैर इनको अंदाज़ा हो चुका था कि इनके सामने जो मखलूक मौजूद है वो कम से कम इंसान तो नहीं है। ये बताते हैं कि इनको जो भी आयत आती थी या जो भी कुरानी वर्सेस आती थी वो इन्होंने पढ़ना शुरू की और जैसे जैसे ये आयत पढ़ रहे थे वैसे वैसे वो जो बच्चे थे या वो जो बुज़ुर्ग थे वो इनसे दूर होते चले जा रहे थे और जैसे जैसे वो दूर हो रहे थे वैसे वैसे उनके जो कद थे वो बढ़ते चले जा रहे थे। खैर जैसे तैसे ये रात इन्होंने गुजारी और अगले दिन जब इन्होंने मुख्तलिफ़ बुज़ुर्गों से, मुख्तलिफ़ आलिमों से और ख़ास तौर पे जो करीबी मस्जिद थी उसके इमाम साहब से मुलाकात की और मुलाकात करने के बाद ये सारा का सारा वाक़या बताया तो ये सुनने के बाद वो जो इमाम साहब थे वो कहने लगे कि रात में आपने जिन लोगों को या जिन चीज़ों को देखा था वो बेसिकली छलावे थे या शेप शिफ्टर्स थे और ये जो हमारा गांव है यहाँ पे कसरत से छलावे मौजूद हैं। कभी वो किसी रूप में नज़र आते हैं और कभी किसी और रूप में। इनके ग्रैंडफादर बताते हैं कि इसके अलावा भी इनके गांव में एक वाक़या पेश आया था और जिसके साथ ये वाक़या पेश आया था उसने बताया कि वो रात को 2 या 3 बजे के टाइम पे ऐसे ही खेतों में मौजूद था और खेतों की रखवाली कर रहा था। इसी दौरानिए में इसने देखा कि 2 बहुत बड़े बड़े बैल या भैंसे एकदम से निकल के इसके सामने आ गए हैं और वो एक दूसरे से बहुत ही बुरी तरह लड़ रहे हैं। शुरू में ये समझा कि शायद ये जंगली जानवर हैं जो अंदर आ गए हैं और उसने उनको लकड़ी के ज़रिए वहाँ से भगाने की कोशिश की। वो जो बैल थे या वो जो जानवर थे वो बजाय इसके वहाँ से भागते उन दोनों ने इसको देखना शुरू कर दिया और जब उन दोनों जानवरों ने इसको देखना शुरू किया तो इसको लगने लगा कि अब ये जो जानवर हैं वो इस पे हमला करने वाले हैं। खैर इससे पहले कि वो यहाँ से भागता या कहीं जाता
تو وہ بتاتا ہے کہ یہ جو دو جانور تھے انہوں نے اپنے منہ سے عجیب سی زبان میں آوازیں نکالنا شروع کی، اور یہ جو آوازیں تھیں نہ یہ جانور کی آواز تھیں نہ یہ انسان کی آوازیں تھیں، بلکہ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی عجیب سی مخلوق ہے جو عجیب سی زبان میں غصے کا اظہار کر رہی ہے۔ خیر یہ صورتحال جاننے کے بعد یا اندازہ لگانے کے بعد اس نے اپنے حساب سے اپنے ریلیجن کے مطابق کلام پڑھنا شروع کیا، اور جیسے ہی اس نے کلام پڑھنا شروع کیا تو بتاتے ہیں کہ اس کے سامنے دیکھتے ہی دیکھتے یہ دونوں جو بیل تھے وہ کھیتوں کی طرف گئے، اور کھیتوں کی طرف جاتے ہی ایک دم سے اس کی نظروں کے سامنے ہی غائب ہو گئے۔ گائز امید کرتا ہوں یہ جتنی بھی سٹوریز تھیں یہ آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ سٹوریز پسند آئی ہیں تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، میری فیملی کو، ہم سب کو، آپ کو صحت دے، زندگی دے، سلامتی دے۔ اگلی اپلوڈ تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔